صلى الله على سيدنا محمد وفي بيته الطيبين الطاهرين والنعم السائم وعلى أبنائه الأجمعين. گفتگو چل رہی تھی وہ چل رہی تھی امام کی شناخت اور کتاب الحجت میں. کتاب الحجت یعنی جو پروردگار کی حجتیں اور دلائل ہیں اس کو سب سے سادہ طریقے سے بدل کیا جا سکتا ہے. اور جو چیپٹر تھا ہمارا معرفت امام و رد و الیہ یعنی امام کی پہچان شناخت اور ہر چیز کو امام کی طرف لوٹانا اور پلٹانا یہ ایک بات تھی. اچھا اب اس میں جو پچھلے ہفتے میں لاسٹ جو درس ہوا تھا اس میں میں نے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کی تھی وہ یہ کہ امام نے مثال دی ہے کہ اس گوسفند کی اس دبے کی کہ جو اپنے ریوڑ سے جو ہرٹ کہتے ہیں میرے خیال سے اس کو ہرٹ سے الگ ہو جائے پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اچھا پہلے روایت پڑھ لیتے اس کا ترجمہ کر لیتے پھر بتاتے ہیں کہ اس سے کیا مطلب نکلتا ہے. امام مطلب ایک سمپل سی ایگزامپل بتا رہے ہیں گدم میں گوسفند نشیب سے ساتھ ہے ایک الگ ہو جاتا ہے پھر ہوتا کیا ہے اور پھر اس کے بعد امام کے چاہنے والے اور امام کے پیروکار شیعہ ان کے لیے اس میں کیا لیسن ہے. امام بتانا کیا چاہتے ہیں اس ایگزامپل کے ذریعے. ایگزامپل ایسی ہے کہ جو عرب کی اس زمانے کی سوسائٹی کے مطابق ہے اور شاید آج کل کی سوسائٹی کے مطابق بھی ہو کیونکہ بہرحال گوسفند آج بھی ہے دبے بھیڑ بکریاں گائے یہ آج بھی ہے اور آج بھی یہی ہوتا ہے جو کنٹری سائڈ پر ہل اسٹیشن وغیرہ ہیں ہمارے میدان کھیت وہاں پر یہی ہوتا ہے کہ بھیڑیا آ کر کھا لیتا ہے. تو اس کو آپ سنیے مثال. تو امام کو فرمایا کہ محمد ابن مسلم سے روایت ہے کہ محمد ابن مسلم روایت کرتے ہیں کہ میں نے امام محمد باقر علیہ السلام کو کہتے سنا کہ کل من ناد اللہ عز و جل بعبادت یجہد فیہ نفسہ ولا امام لہ من اللہ فسعیہ غیر مقبول. جو شخص بھی کوشش کرے عبادت کرے لیکن اس کی عبادت کسی امام معصوم کی طرف سے ایسے امام کی طرف سے جس کو اللہ نے معین نہ کیا اس سے ایٹریبیوٹ کرے اپنی عبادت کو اور اس سے اپنی عبادتوں کو دے. تو امام نے فرمایا فسعیہ غیر مقبول, کوشش کر رہا ہے یہ ایفرٹس کر رہا ہے اور یجہد فیہ نفسہ جدوجہد کر رہا ہے کوشش کر رہا ہے اس کی قبول نہیں ہوگی وہ کوشش. وہ ظالم متحیر واللہ شانہ لاعمالہ, یہ گمراہ ہے متحیر سمجھ میں نہیں آ رہا اس کے کرے تو کیا کرے اور پروردگار اس کے اعمال کا دشمن ہے. دیکھیے ایک شخص کے جو ایک جگہ سے اعمال کو نہیں لے رہا اپنے کسی آتھینٹک جگہ سے جب بھی اس کو نئی بات پتا لگتی ہے وہ کہتا ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے وہ بھی ہو. لیکن اگر ایک امام معصوم ہے آپ کا اور ایک سسٹم ہے آپ کا فقہ کے اندر آپ کے پاس واضح مثال ہے. اب یہاں سے اس جملے کو سمجھ لیجیے کہ امام فرمانے زال متحیر, زال یعنی واد یعنی وال یعنی گمراہ ہے, متحیر یعنی پریشان ہے, کروں تو کیا کروں سر چکرا رہا ہے اس کا سرگردان ہے ایک عجیب قسم کی کیفیت کے اندر. اس کیفیت کو کیا نام دیا جائے متحیر یعنی ایک کہیں تو اس کا ذہن اس کے ساتھ نہیں دے رہا میں کیا کروں. جو بھی چیز اس کے سامنے رہتی ہے اس کو اچھی لگتی ہے وہ کر لیتا ہے اچھی نہیں لگتی نہیں کرے گا. اب وہ اس میں پریشان ہے ہو سکتا ہے مجھے اچھی نہ لگ رہی ہو لیکن یہ صحیح ہو کیا کروں کر لوں تو ہو سکتا ہے کہ غلط ہو کیسے کروں پریشان ہے. تو متحیر جو امام کو مانتا ہے کیا امام نے کہہ دیا وہ کہتا ہے حجت میرے سامنے کون ہے یہ ہے جس کو رسول خدا بتا کر دیا جو یہ کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے اور اس نے ہر میری ضرورت کی چیز بتا کے مجھے چلا گیا صحیح. ایک سوال آتا ہے بہت سی چیزیں آپ کی 10,000 100,000 کتنی آدمی ضائع ہو گئی عقائد آپ کے بجانے کون سے ہو جو آپ کو نہیں پتا تو یہ بھی پریشانی کی بات ہے. تو اس لحاظ سے اس ایسپیکٹ سے آپ بھی اسی آدمی کی طرح ہو گئے ہم بھی اسی آدمی کی طرح ہو گئے. ہو سکتا ہے کہ ہماری ایک نیا عقیدہ آیا ہو سکتا ہے اس کتاب میں ہو صحیح سند روایت ہو کہ جو ضائع ہو گئی جل گئی بغداد میں کتاب خانہ جلا نجف میں جلا کربلا میں جلا
کہاں کہاں کتابیں ضائع ہو گئیں, بہ گئیں بارش میں, زلزلہ آیا زمین میں دبا دی گئی, سب دیمک کھا گئی. اب میرے سامنے کوئی ایک عمل آتا ہے, میں پریشان ہوں کہ یہ ہے کہ نہیں ہے. تو اگر عمل ہے اور امام, ہمارا یقین ہے کہ امام جو بھی چیزیں تھیں وہ امام بتا کر چلے گئے, صحیح, ایک عمل آیا, 10 لاکھ, 1 ارب, 2 ارب مسلمان اس کو انجام دے رہے ہیں. 2 ارب مسلمان بیوقوف ہیں, یعنی کہ عمل کو انجام دے رہے ہیں. میں غلط مند ہوں, میں 2 ارب مسلمانوں کی بات نہیں مانوں. تو اب آپ کے پاس ایک رواج آتی ہے, دیکھو جو ہمارے درمیان مشہور ہے, جو ہمارے شاگردوں نے تم کو بتایا اس کو دو. وہاں پر جو مشہور ہے وہ غلط ہے, ان کے یہاں وہ چیز مشہور ہو ہی نہیں سکتی جو ہماری ایکسیپٹیبل ہے. لہذا گمراہی کا ایک کرائیٹیریا یہ بھی ہے کہ اگر تمہیں ادھر ادھر کوئی عمل بہت زیادہ دکھ رہا ہوتا ہوا اور ہمارے پاس نہیں ہے, توجہ ہے آپ کی, کہ ہمارے پاس تمہیں نہیں مل رہا, اور پھر تم یہ کہتے ہو کہ وہاں پر تو کر رہے ہیں لوگ, وہ دکڑ میں کھڑے ہوئے, گلی میں 10,000 لوگ کر رہے ہیں کھڑے ہوئے. تو امام کی احادیث کے مطابق, جو احادیث بالکل معتبر ہے, ہمارے علماء نے اس پر عمل کیا, وہاں پر مشہور ہے نا یہ چیز, ہماری تمہیں کہیں نہیں مل رہی, سمجھ جاؤ غلط ہے. کیونکہ ہم تمہیں تمہاری ضرورت کی ہر چیز عمل بتا کر چلے گئے, عمل میں تو مسئلہ حل ہو گیا. آپ نے اپنے مرجع تقدیر سے پوچھ لیا, اس نے کہا نہیں ہے. اچھا ایک عمل آتا ہے جائز ہے, ایک عمل آتا ہے جائز ہے, آپ کے بھی آتا ہے ضعیف مستند, کہیں بھی ملتا ہے آپ کو, اس میں کیا کریں؟ اس کا بھی سولوشن دیا, کیا کیا کہ جس کو ایسا عمل ملے ضعیف مستند ہو, ایک مستحب عمل ہے, کسی واجب حرام سے نہیں ٹکرا رہا, اور وہ یہ سب نے رسول خدا نے کہا ہے, سند ضعیف ہے. اگر وہ اس کو اس امید پر کر لے کہ ہو سکتا ہے رسول خدا نے کہا ہو تو اس کو ثواب ملے گا. یہاں بھی آپ کی حیرت کو, گمراہی کو, پریشانی کو ختم کر دیا امام کو عمل کے لحاظ سے. ایک اور چیز آتی ہے عقائد کے اندر, ہو سکتا ہے یہ عقائد ہمیں عقیدہ رکھنا واجب ہو, ہو سکتا ہے یہ عقیدہ رکھنا غلط ہو, اس میں کیا کریں؟ جو چیز واضح ہے اس کے مطابق عقیدہ آپ نے رکھ دیا, یہ واضحات ہے, سیدھی سیدھی بات ہے, بالکل واضح ہے. میں اگزامپل دے رہا ہوں, اس اگزامپل پر اٹک مت جائیے گا. آپ کو جنت ہے, جہنم ہے, فشار قبر ہے, منکر لکیر ہے, ولایت ہے, امامت ہے, پل صراط ہے, حب علیم نبی تعلیم, جواز صراط جو ہے وہ حب علیم نبی تعلیم, سب واضح ہے. ایک چیز آتی ہے آپ کے پاس, ایک عجیب سا عقیدہ آتا ہے, بلاخر سوال ہے کہ کیا ہوگا. یہاں پر ہمیں بتائیں گے, تمہیں عقیدے کا مسئلہ ہے نا, عمل تو نہیں کرتا. تو اپنے ذہن میں نیت رکھو کہ جو بھی آل محمد کا عقیدہ ہے وہ میرا عقیدہ ہے. یہاں پر بھی آپ کو حیرانی سے بچایا گیا ہے. بھائی آپ کا کیا عقیدہ ہے؟ جنت میں جو دودھ کی نظر بہ رہی ہوگی وہ ٹیڑھی بہے گی یا سیدھی بہے گی؟ جو عالم کتنی گہری ہوگی, دریا صرف کی طرح, گنگا جمنا کی طرح ہوگی, گہری یا 1.5 فٹ گہری ہوگی؟ پتہ نہیں, یہ تو پتہ ہونا چاہیے آپ کو. مثال دے رہا ہوں میں, بھائی دیکھیے جو عالم محمد کا عقیدہ ہے, جتنا علم امام جعفر صادق میں گہرائی ہے اس نہر کی, اس کو میں مانتا ہوں. آپ کو کیا پتا کتنی گہرائی ہے اس نہر کی, امام کی عالم میں جتنی بھی گہرائی ہو میں اس کو مانتا ہوں, جو بھی آپ کریں گے میں مانتا ہوں اس کو. اس کی بھی فضیلت ہے اور اس کا خود ثواب ہے اور آپ کا عقیدہ صحیح ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے, آپ نے عقیدہ رکھے گی اس کے اوپر کتنی گہری ہو نہر, لیکن آپ نے کہہ دیا جو چھٹے امام کے عقیدے کے مطابق گہرائی ہے اس نہر کی میں اس کو مانتا ہوں. کتنی گہرائی ہے میں واقعہ سنا چکا ہوں, ان سے پوچھو. تو یہ ایک بات ہو گئی. لہذا کوئی یہ کہے آپ کی ابھی تو تحیر ہے, آپ کی ابھی تو پریشانی ہے, ایک آدمی ایک بار کہہ رہا ہے, ایک آدمی ایک بات کہہ رہا ہے, ممبر پہ ہر بیٹھنے والا ایک نئی بات کہہ رہا ہے, تو یہ ہم نے خود اپنے لیے پریشانی کھڑی کی ہے. مرجع تقدیر موجود ہے, مرجع تقدیر سے استفسار کر کے پوچھ رہے کہ بھائی یہ مسئلہ ہے نہیں ہے, حلال ہے حرام ہے, حلال ہے واجب ہے یا واجب نہیں ہے, واجب ہے, اچھا واجب نہیں ہے, عمل اچھا لگ رہا ہے, انجام دیا جا سکتا ہے, رجاعت کی اس سے انجام دے. تو آپ کو نکال دیا گیا, کس سے؟ متحیر سے, گمراہی سے, پریشانی سے, سرگردانی سے. اچھا اب امام فرما رہے کہ اس کی مثال ایسی ہے. اب یہ نہ دیکھیے گا, میرے پاس کوئی ایمان نہیں ہے, مجھے نہیں پتا کس طرح سے قرآن میں ملا آخر السلام. اچھا آپ کو دیکھا میں نے 3 رکعت نماز پڑھا, ان کو دیکھا 3 رکعت پڑھا, میں بھی 3 رکعت پڑھنے لگا, اس کو دیکھا کہ رمضان میں ایک نماز پڑھتا ہے 10-20 رکعت رات کو عشاء کے بعد کھڑے ہو کر, اس کو آدھا قرآن پڑھ لیتا ہے, اچھی بات ہے. اس کے پیچھے چل, ایک دوسرا مسلمان بھی تو اس نے کہا یہ کیا غلط کام کر رہے ہو, اس کے پیچھے چلتی.
ایک دن آپ اتنی اکثریت کو چھوڑ کے اس کے پیچھے جا رہے ہیں، اتنے سارے لوگ بیوقوف ہیں، پھر یہ ادھر آ گیا. اس مثال کو آپ ذہن میں رکھیں، روزہ کب کھولنا ہے؟ روزہ اس وقت کھولنا ہے سورج وہاں پہنچ جائے. اتنے سارے لوگ غلط کر رہے ہیں، پریشان. اچھا ان کی دیکھا دیکھی کھولا تو وہ روک رہے، ان کی دیکھا دیکھی کھولا تو وہ روک رہے. حج میں تمام ہر جگہ پہ پریشان ہے بےچارا، ہر جگہ جتھا نظر آ رہا ہے لوگوں کا کثیر. بالکل اس کی مثال اس بچے کی طرح سے ہے کہ جس کی کلاس میں 50 بچے وہ کہتا ہے تم ہوم ورک کر کے لائے ہو، بچے کہتے ہیں نہیں ضروری نہیں تھا، 25 بچے تو خوش ہو جاتا ہے، 25 بچے کہتے ہیں پٹائی ہوگی جو کر کے نہیں لائے گا. تو یہ پریشان ہے کہ میں ادھر کھڑا ہوں ادھر کھڑا ہوں، ادھر ادھر آئیے حساب کتاب ہوگا تو میرا اثر کیا ہوگا. تو یہ پریشان ہے کہ جب قیامت پہ حساب کتاب ہوگا تو کیا ہوگا، ہوم ورک نہ کرنے والے بچوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا یا ٹیچر کہے گا کہ ہوم ورک میں نے کہا تھا، کب کہا تھا کہ ہوم ورک کر کے تھا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، پریشان ہے یہ اس بچے کی طرح. ٹھیک ہے، امام کہہ رہے ہیں اس کی مثال اس جیسی ہے کہ مسئلہ شاط غلط انہا و قدیحا، اس گوسفند کی اس دمبے کی مثال ہے کہ جو اپنے ریوڑ سے الگ ہو گئی ہے اور اپنے چرواہے سے بھی الگ ہو گئی ہے. چرواہا ہوتا ہے نا ریوڑ کا، وہ اس سے الگ ہو گئی ہے، کھو دیا اس نے. فہجبت ذاہبت و جاہیت یومہ، یہ ادھر سے ادھر جا رہی ہے ادھر سے ادھر جا رہی ہے، یہ بھیڑ یہ دمبا، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا کدھر جاؤں گا. اچھا جب ایک چمڑی کی جگہ ہوتی ہے جب گھاس وغیرہ سرسبز ہو تو وہاں پر اطراف کے گاؤں والے بہت سارے گاؤں والے اپنے اپنے ریوڑ کو لے کر آتے ہیں، اپنے ہرڈ کو لے کر آ جاتے ہیں، ایک کا وہاں پر چل رہا ہے، ایک 100 دبے وہاں پر ہے، 100 وہاں پر ہے، 100 وہاں پر ہے، شام کو یہ لوگ سب اپنے اپنے جانوروں کو لے کر چلے آتے ہیں. تو اب امام فرمان فلم پر جد حلین بصورت بقطیع غنم بعرائیہا، جب رات ہو جاتی ہے تو یہ دیکھتی ہے، یہ بھیڑ دیکھتی ہے کہ اپنے ریوڑ کو تو کھو چکی ہے، یہ دیکھتی ہے ایک ریوڑ یہ جا رہا ہے، اس کو دیکھتی کہتی شاید میرا ریوڑ یہی ہو، میرا مالک یہی ہو. تو جا کر فحن تلائیہا، لفظ کیا ہے امام نے استعمال کیا، حن کہتے ہیں کہ جب آپ کسی اجنبی، بس حن کہتے ہیں اس نرمی پیار اور محبت کے ساتھ کسی کی طرف جھکنے دیں. آپ اسٹیشن پہ کھڑے ہو، فرض کیجئے کسی شہر پہ گئے، وہاں تک گئے نہیں، وہاں پر دیکھا کوئی سمجھ نہیں آ رہا، کزن نے مجھ سے کہا تھا ابھی تک نہیں آیا، پریشان ہوں میں، ایک دم سے آپ کو دیکھا پیٹ کیے تھے آپ کی طرف ایک شخص، آپ نے یہی میرا بابوزاد بھائی نے لینے آیا ہے، تو آپ جس طرح خوش ہو کر لپکے گئے حد نہ دلائی تھا، جب آپ نے تھپتھپایا دیکھا تو کوئی اور تھا. تو حد نہ دلائی، یہ حد نہ دلائی کا معنی یہ دیکھا تو کوئی اور نہیں، یہ کہ آپ خوشی میں پیار سے اس کی طرف لپکے، کہ یہی ہے فخر نہ دلائی تھا. جی مسجد حدادا، مسجد حدادا بھی، ہاں حدادا کہتے ہیں وہی کہ وہ رسول اللہ کی طرف اس کی توجہ تھی، اور ستون جو حدادا تھا وہ بھی اس کی توجہ تھی رسول اللہ کی طرف. وقتر رد بہا، جاتی ہے اس کی طرف محبت سے، وقتر رد بہا لیکن دھوکہ کھا جاتی ہے، غرور یعنی دھوکہ، دار دنیا کی حیات میں غرور کھا گیا دھوکہ ہے سب کچھ، تو غرور کھا دیتی ہے. فبادت محافی بربازہ، رات گزارتی ہے یہ بھیڑ اس کے باڑے کے اندر، اسٹیبل کے اندر اس کے، یا باڑ کے اندر اس کو اس میں گزارتی ہے. فلم انسلا کر رائے قطیا، جب چرواہا آ کر ان کو ہکا کر لے جاتا ہے تو ان کر رایا، تو یہ بھیڑ دیکھتی کہ یہ تو میرا، اب میں جلدی سمجھ، یہ تو میرا امام نہیں، یہ تو میرا قائد نہیں. پھر دیکھتی ہے بھیڑ کی طرف، یہ میرے ساتھ کی بھیڑ نہیں ہے، وہ جو پیار محبت سے گھسی تھی ان کے درمیان اب گھبراہٹ شروع ہوتی ہے، یہ میرا بالکل اس بچے کی طرح، یہ بہت زیادہ پیش آتا ہے. بچے اسکول گئے پکنک پہ، 10 کلاسیں گئی ہیں، وہ یونیفارم دیکھ کے بچہ چلا جاتا ہے، پارک میں گارڈن میں گئے دیکھا رائٹ لیفٹ دائیں بائیں، وہ بچے نہیں ہیں، کہہ رہا بھائی میری کلاس کا ہے، یہ بچے اسی کے اسکول کے لیکن اس کی کلاس کے لیے، تو گھبرانے لگتا ہے. پھر فہجب متحیہ تطلب رعیہا وقطیعہا، پھر یہ بھاگتی ہے بھیڑ دوبارہ، یہ میرا ہرڈ نہیں ہے، یہ میرا ریوڑ نہیں ہے، ڈھونڈنے کے لیے بھاگتی ہے کہیں اور کہ میں اس کو ڈھونڈوں. فبصرت بغضب بعرائیہا، اور دبوں کو دیکھتی ہے، ایک ہرڈ کو دیکھتی ہے 150 کو، ان کے چرواہا ان کو لے کر جا رہا. فحنت الیہا وقترت بہا، وہی کام کرتی ہے، حنت الیہا پیار کے ساتھ محبت کے ساتھ لپکتی ہے لیکن دھوکہ کھا جاتی ہے، یہ اس کا ریوڑ نہیں ہے. فصاح بہا الراعی، چرواہا چیختا ہے، ہٹاتا ہے اس کو، ہٹاؤ گی ہماری، ہمارا دبا نہیں لیے، اور کہتا ہے الحقی برعی وقتی ہے، فانت تائہت متحیت امرعی وقتی ہے، وہ کہتا ہے ہٹاؤ اسے، تمہارا ریوڑ یہ نہیں ہے،
جو بھی آواز نکالتا ہے چڑھ رہا, مطلب اب میں وہ آواز کیا نکال کے دکھاؤں جو ہنگانے والی آواز ہوتی ہے, تو وہ تو نہیں کہتا چڑھ رہا کہ تم جاؤ, وہ تو بھیڑ یہ لفظ نہیں سمجھ سکتی, امام اس کی تشریح کر رہے ہیں, وہ مطلب کہتا ہے اس طرح کر کے, تو وہ اب بچے ہی بیٹھے تاکہ اس بچے کے سمجھ میں آ جائے, تو وہ اس کو بھگاتا ہے وہاں سے. فاجبت رعیلت متحیرہ, خوف کی حالت میں بھاگتی ہے. دیکھیے پہلا جو مرحلہ تھا ریوڑ کا وہاں پر خوف نہیں تھا, رعیلت متحیرہ یہاں پر پریشانی بھی ہے کدھر جاؤں, اور رعیلت خوف اور گھبراہٹ کی بھی ایک حالت ہے, ایک ڈر ہے. لا راعی لہا یرشدہا الا مرعاہا او یردہا, لا راعی لہا, کوئی چرواہ نہیں ہے اس کا, یرد ہے جو اس کو پلٹا ہے, الا مرمزہا, وہ جو باڑ ہوتا ہے اسٹیبل ہوتا ہے وہاں پر پلٹانے والا کوئی نہیں ہے اس کو, اس کے مرکز پر لانے والا اس کو کوئی نہیں. فبینہ ہی کذالک, یہ ابھی بےچارا دمبا ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر جا رہا ہوتا ہے, اذا تنما ذئب زیعتہا, کہ اچانک ایک بھیڑیا دیکھتا ہے ارے میری گمشدہ چیز تو یہی ہے جس کی تلاش میں صبح صبح سے مارا پھر. بہت ہی عجیب الفاظ استعمال کیے امام نے, امام یہ نہیں کہا ففترا سہا عذیب, شکار کر لیتا بھیڑیا اس کا, امام نے کہا ہے کہ فاغتنم بها الذئب زیعتہا, بھیڑیا کہتا ہے میری گمشدہ چیز تو یہ رہی, یعنی جس کی تلاش میں تھا یہ رہا, یعنی غلط عقائد پھیلانے والے لوگ اپنے مریدوں کے پیچھے گھوم رہے ہیں کہ کوئی تو بےوقوف آدمی ملے انہیں, کہتا یہ سب سے اچھا آدمی ہے, جھک کر پیر بھی چک رہا ہے میرے, جھک کر قدم بھی چک رہا ہے میرے, اور مجھے کہاں بٹھا رہا ہے کیا کر رہا ہے, وہ امام زمانہ ہونے کا دعویٰ کرتے خدا ہونے کا, 150, 150, 200, 1000 لوگ بےوقوف ہوتے ہیں, اس کی دنیا چل رہی ہوتی ہے, ان کی آخرت برباد ہو رہی ہوتی ہے. بڑا عجیب لفظ استعمال کیا امام نے, فختہ بس ذہب و ضیعتا, امام یہ بھی فرما سکتے شکار بھیڑیا اپنے شکار کو دیکھ لیتا ہے, امام نے کہا ضیعتا, ضیا کہتے ہیں جو اس کی چیز جو اس کو جس کی تلاش میں وہ جا رہا تھا, وہ نہیں مل رہی تھی اس کو, فاقلا کھا لیتا بھیڑیا. وہ کزارک واللہ یا محمد, محمد ابن مسلم سے امام نے فرمایا اے محمد ابن مسلم خدا کی قسم اسی طرح سے ہے, کیا ہے اس طرح سے, من اصبح من هذه الامه لا امام له من الله عز وجل, خدا کی قسم محمد ابن مسلم اس امت میں سے بھی جس شخص کی حالت یہ ہو کہ اس کا کوئی امام نہ ہو, اب امام یہ فرما رہے ظاہر عادل, کہ ظاہر بھی ہو اور عادل بھی ہو, یعنی عدل و انصاف کرنے والا ہو, اگر کوئی نہ ہو اصبح ظالما تائها تو وہ گمراہ ہو جائے گا اور در بدر کی ٹھوکرے کھاتا پھرے گا, وہ اتنا تعالیٰ حاضر حالت ماں کا بیتا تھا کفر و نفاق, اگر اس حال میں مر گیا تو کفر و نفاق کی بات مرا, وہ نبی محمد جان دو محمد بن مسلم ان ائمه الجور واتباعهم لمعزولون عن دین اللہ قد ظلوا وعزلوا, جان دو محمد بن مسلم جو ائمہ جور ہے جو ظلم کی اور ظلم اور جبر اور عدالت سے دور ہے, ان لوگ جو قائد ہیں ائمہ جور اور ان کے پیچھے چلنے والے, یہ اللہ کے دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ خود بھی گمراہ ہے اور لوگوں کو بھی انہوں نے گمراہ کیا. اب یہاں پر ایک امام ایک بڑی عجیب بات بتا رہے ہیں, اور اچھا امام کی یہ احسان ہے ہم پر کہ امام نے آیت بھی پڑھ دی, کہ تم مجلس میں جا کر اس حدیث کو اسی طرح سے پڑھ دینا, آیت بھی بتا دی حدیث بھی ساتھ میں, ایک سوال ہے اچھا تو ان کی نماز روزے سارے بیکار ہو گئے, یہ کیا بات ہے, یہ خلاف عدل ہے, خلاف عدل ہے, یہ آپ غلط بات کر رہے ہیں, قرآن کی آیت پڑھ لیجیے, امام نے قرآن کی آیت پڑھی, امام نے فرمایا فَأَعْمَالُهُمْ الَّتِي يَعْمِلُونَهَا, یہ آیت نہیں ہے, امام فرما رہے اب ان کے جو عمال ہیں جس کو یہ عمل انجام دے رہے تھے, اس کی مثال کیسی ہے, کرماد سورہ ابراہیم کی 19 آیت, کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف, ان کی مثال اس راک کسی ہے, راک ہوتی لکڑی جل جاتی ہے تو راک کہتے ہیں, اس راک کسی ہے کہ طوفان دن میں جھکڑ جب ہوا میں چلتا ہے تو یہ راک کو اڑا کر لے جاتا ہے, راک کا وجود ہے کہ نہیں ہے, راک کا اپنا وجود ہے, امام فرمائے انہوں جو اعمال کیے ان کا کوئی وجود ہے, اس نے اٹھک بیٹھک کی ہے, اس نے روزہ رکھا ہے, اس نے سب کام کیے, لیکن مثال راک کسی ہے, یہ سورہ ابراہیم کی 19 آیت ہے, یعنی کچھ عمل انہوں نے انجام دیا ہے, امام مان رہے کہ عمل انجام دیا انہوں نے, لیکن اس عمل کی حیثیت ایسی ہے کہ کسی کام نہیں آئے گا, ہوا چلے گی اور راک اڑا کر لے جاتی ہے, ان کے عمل بھی ایسی اڑ جائیں گے,
اور آیت آگے بڑھ کر اور واضح کر دیا, لا یقدرون مما کسبوا علی شیء ذلک هو الضلال البعید. یہ طاقت نہیں رکھتے اس چیز کو تھپ کر پکڑ کر آگے چلنے کی جو انہوں نے کمایا ہے, یعنی کچھ تو کیا ہے انہوں نے, اٹھک بیٹھک کیا ہے. یعنی اگر پروردگار یہ فرماتا کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا تو پھر آپ کہہ سکتے تھے کہ فلاں آپ ان کی نماز روزے کی فلاں فلاں کی نماز روزے کی کیوں بات کر رہے ہیں. امام فرما رہے آیت کو سورہ بحر کی 19 آیت کہ آیت کے لیے لا یقدرون مما کسبوا, طاقت نہیں رکھتے اس چیز پر اس کو روکنے کی جو انہوں نے کمایا ہے, یعنی کچھ انجام دیا ہے عمل انہوں نے, بے عمل نہیں ہے یہ لوگ, عمل انجام قرآن کے رکھا سبو کس کیا گیند کیا, یہ گیند جو ہے راگ کی طرح راگ اڑا کر لے جائے. زیادہ کا ہوا زیادہ دل بھائی, یہ بہت دور کی گمراہی ہے. دیکھیے ایک گمراہی ہوتی ہے آپ کھڑے, اب یہ مقصد ہے بلبل سگنل کے پاس, یہ دربار مسجد کہاں پر ہے, اچھا جائیں گے نا آپ یہاں سے تو یہ جوتے کی دکان نظر آئے گی, رائٹ پہ رکھ کے سیدھے جائیے گا, جب سڑک ختم ہو تو بالکل سیدھا آدمی جوتے کے آپ کو رینک دیکھیں گے. آپ گمراہ تھے اس نے آپ کو بتا دیا. ایک دفعہ آپ نزوا کے بیچ میں کھڑو کر پوچھے دربار مسجد کیسے جائیں, وہ کہتے دیکھیے مجھے پتا تو ہے لیکن یہ بہت دور آ چکی ہے, میں رائٹ کٹ سے نہیں بتا سکتا ہوں, آپ کو ایک جگہ تک پہنچنا پڑے گا, آپ یہاں سے بس پکڑیے ٹیکسی پکڑیے بس تک, وہاں سے پھر دیکھیے مجھے روئی چھوڑے, روئی پہ وہاں سے جائیے تب میں آپ کو بتا سکوں, مجھے فون کیجیے گا تب بتا سکتا ہوں. یہ زلال بعید ہے, بہت دور کی گمراہی ہے, تو بہت دور کی گمراہی. ایک لفظ سمجھایا آپ کو میں زلال بعید. ایک اور کیا چیز ہے, ایک اور لحاظ سے کیا کہا جا سکتا ہے, یہ بےچارا اٹھک بیٹھک کر رہا تھا, یہ بےچارا گھوم رہا تھا طواف کر رہا تھا, یہ صفا مروا بھوک پیاس برداشت کر رہا تھا, یہ مال میں صدقہ زکات دے رہا تھا, سمجھ رہا تھا کسی کام آئے گا. ایک تو یہ ہے کہ آدمی کہتا میں نماز پڑھوں گا تو روزہ رکھوں گا, سب جھوٹے بکواس. ایک آدمی کہتا ہے کہ میں کر رہا ہوں, وہ جو کہہ رہا ہے کہ میں کچھ نہیں کر رہا ہوں, کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے دیکھ لیں گے, میں خدا کو ہی نہیں مانتا, گمراہ ہے یہ لیکن جانتا میں نہیں مان رہا. ایک آدمی بےچارا یہ اسی کی طرح ہے, تمام کام انجام دے رہا ہے اور اس خوشی میں جب میں قبر پہ اتروں گا تو وہاں پر حور و قصور اور خدمات اور مدگر ڈھکی بڑا جنت کی کھڑکی. تو یہ بڑی گمراہی کہ آپ نے انویسٹ بھی کیا لیکن غلط جگہ پر کیا, سارا پیسہ ضائع ہو گیا. یہ روایت ختم ہو گئی. اب اگلی روایت جو ہے چھٹے امام سے چیپٹر, یہ چیپٹر ہمارے کتاب الحجہ کا چیپٹر ہے کہ معرفت الامام مرد ہوئی نہیں. حدیث کا نمبر چیپٹر کا نمبر میرے پاس نہیں, چیپٹر کا نمبر باب معرفت کے نمبر تقریباً مجھے 2 منٹ کی ضرورت نہیں. یہ چیپٹر نمبر ہے تو یہاں پر نہیں دیا ہوگا, لیکن چیپٹر نمبر جی 7 اچھا. اب یہاں پر اگلی روایت یہ ہے کہ چھٹے امام امین مودی سے دخل فرما رہے ہیں کہ ابن کبا امین مودی کے پاس آئے, کبا آخر میں الف اور حمزہ ہے. یہ کبا تو بہت بڑا خارجی تھا, ناسبی تھا, مولا کا دشمن تھا, کوفے کا واقعہ ہے. ابن کبا آیا مولا کہنا کے پاس اور کہنا یہ امین مودی امین مودی سے گفتگو کی, اس نے کہا کہ وہ الگ آرات رجاد ہو یا خود کل نصیبہ ہو. یہ جو آیت ہے کہ آراب جنت جہنم کے بیچ میں جگہ ہے, تو وہاں پر کچھ مرد ایسے ہوں گے, لوگ ایسے ہوں گے کہ پہچانے کے سب کو ان کی صورتوں کے ذریعے. فقالا مولا نے فرمایا تخنو عدل آراف, ہم آراف پر ہوں گے. یہ جو کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں نا, اچھا یہ جو بات کی جاتی ہے کبھی کہ یہ کہاں سے آ گیا عقیدہ, وہ کہاں سے آ گیا امام کی امامت اور یہ سب باتیں اور وہ خود اشراط پر سے, اور یہ قرآن کے اندر ہے موجود ہے. اگر صحیح سے اس کا ڈائسیکشن کیا جائے اور صحیح سے انالیسس کیا جائے تو نکل کر آتی ہے ساری چیزیں, لیکن بالکل ایسا واضح تو نہیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ امام کا نام بتایا جائے وہاں پر, قرآن میں اس طرح سے نہیں ہے. اب یہی آیت کیا, اب یہی آیت جو پہلے پڑھ لا یقدرون مما کسبوا علی شیء, جو عمل انہوں نے کیا ہے اس کے اوپر قدرت نہیں رکھتے اس کو روک کے رکھنے کی. بھائی عمل کیا ہے نا, اس کا مطلب مسلمانوں کا گروہ ہے یہ جو عمل کر رہا ہے, اس کا عمل ایسا ہے کہ خدا کا انہوں نے عمل کیا, انہوں نے واقعی نماز پڑھی, انہوں نے روزہ رکھا ہے, اور خدا یہ نہیں کہتا کہ کس ابو کس
گیند کر دو, حاصل کر دو, انہوں نے کچھ کیا لیکن راگ کی طرح اڑا کے لے جائے. تو یہ کون لوگ ہیں پوچھا جائے نا قرآن سے, کون لوگ ہیں یہ لوگ؟ یہ خدا فرشتوں کی بات کر رہا ہے یا جو ہمارے سے ڈیڑھ ارب سال بعد ہمارے قیامت کے پیدا ہوئے ان کی بات کر رہا ہے, مریض پر رہنے والوں کی بات کر رہا ہے؟ کوئی تو لوگ ہیں نا یہ کہ جو عمل کر رہے ہیں لیکن عمل ان کا قبول نہیں ہو رہا. زلال بھائی بھی فرما رہا ہے پرور نکال کہتے تھا کہ یہ لوگ گمراہ ہیں زلال میں کافی دیوا. زلال بھائی کا مطلب کیا ہے؟ یہ سوالات اگر ان کے جواب نکالے جائیں تو خود بخود یہ چیز نکل کے آتی ہے کہ توحید رسالت یہ سب کافی نہیں ہے, اس کے پیچھے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ہے. وہ کیا چیز ہے؟ قرآن سے پوچھے جا کر. اچھا اب یہاں پر امام نے فرمایا کہ دہد و حضر آراف آراف پر ہم ہوں گے اکثار سیما ہوں, ہم اپنے مددگاروں کو پہچانیں گے ان کے چہروں سے. جب گزر رہے ہوں گا جنت جنتوں کے بیچ میں سے لوگ ہم پہچان لیں گے. وہ دہد الآراف, آراف اصل میں ہم ہی ہے. ایک تو یہ ہے کہ آراف ایک حد بندی ہے, ایک برزہ ہے, ایک ڈیوائڈر ہے جنت جہنم کا. پھر امام نے فرمایا کہ آراف ہم ہے الذی لا یعرف اللہ عز وجل الا بسبیل معرفتنا, کہ پروردگار کو نہیں پہچانا جا سکتا مگر ہماری شناخت کے بعد. ونحن الاعراف, اور ہم اعراف ہیں. یعرفنا اللہ عز وجل یوم القیامت علی الصراط, ہم ہی وہ اعراف ہیں کہ جن کی شناخت اور پہچان قیامت میں خدا سب کو کروائے گا. کیا مطلب؟ مطلب خلائق جا رہی ہے, لوگ جا رہے ہیں, بھائی یہ کھڑے ہیں علی سے لے کر امام زمانہ تھے, پہچانو پہچانو. اچھا جب خدا کہے گا پہچانو, یہ میں اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں, امام نے اس طرح سے نہیں کہا پہچانوائے گا خدا, یعنی دیکھو ان کو پہچانتے ہو نہیں پہچانتے. پھر کیا ہوگا؟ اب امام فرما رہے ہیں, امام فرما رہے ہیں کہ جب خدا کہے گا پہچانو ان کو, فلا یدخل الجنۃ الا من عرفنا و عرفناہ, جنت میں داخل نہیں ہوگا سوائے اس کے جس کو ہم پہچانیں اور جو ہم کو پہچانے. عجیب سا جملہ یہ بڑا, اس کی میں بتاتا ہوں تشریح. ولا يدخل النار الا من انكرنا الا من انكرنا وانكرناه, جہنم میں آگ میں وہ نہیں جائے گا سوائے اس کے کوئی نہیں جائے گا کہ جو ہمارا انکار کرے اور ہم اس کا انکار کریں, یا جس کو ہم نہ پہچانے اور وہ ہم کو نہ پہچانے. اب یہاں پر ایک سوال ہے, کیا مطلب کہ جو ہم کو نہ پہچانے اور ہم اس کو نہ پہچانے؟ امام تو ہر کو پہچانتے, امام سب کو جانتے ہیں. مطلب دنیا میں اگر امام فرما رہے ہیں کہ میں تمہارے شجرے بتا سکتا ہوں کہ تم کہاں سے آئے ہو, اور تمہاری نسل بتا سکتا ہوں کہ کہاں تک جائے گی, کون کون پیدا ہوا, تو یہ آراف کے جب امام آ رہے ہیں تو امام فرما رہے ہیں کہ جنت میں وہ نہیں جا سکتا مگر یہ کہ جس کو ہم نہ پہچانے اور جو ہم کو نہ پہچانے. اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے نا, آپ ایک آدمی آتا ہے آپ کے پاس اور اگر آپ سے کہتا ہے کہ وہ پرسی بلدیا کا آدمی ہے, بلدیا میونسپلٹی کا, وہ کہتا ہے کہ چالان دکھوں گا آپ کو, آپ نے دو پارکنگ میں کھڑی کی, صحیح کہہ رہا ہے دو پارکنگ میں کھڑی کی. آپ کہتے ہیں اسے, آپ کو صاحب میں چالان دکھوں, میں آپ کو پہچانتے ہیں, آپ پہچانتے ہیں اسے بلدیا کا, یعنی آپ کو اس صفت کے ساتھ میں نہیں پہچانتا, ٹھیک ہے, میں آپ کو نہیں پہچانتا اس خاص صفت کے ساتھ. آپ کون سا آ رہے ہیں؟ یہ ہمارے جھگڑوں میں چپکنش تنازعات میں ہوتا ہے. آپ کون سے آ رہے ہیں؟ آپ کون ہیں؟ آپ جانتے ہیں آپ کے پڑوسی ہیں, آپ کے اپنے پڑوسی جھگڑا ہو رہا ہے, پڑوسی تل تلامی چل رہی ہے, تو خاندانوں میں یہی ہوتا ہے, اداروں میں یہی ہوتا ہے, آفس میں یہی ہوتا ہے. آپ کون سے؟ آپ کون؟ آپ کدھر سے؟ آپ کو آپ باہر رہیے, آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, ہم آپ کو پہچانتے ہیں, ٹھیک ہے. خاندانوں میں جھگڑا ہوتا ہے, کوئی صاحب کسی بڑے بھائی میں کسی کے ساتھ جھگڑا ہوا, چھوٹے بھائی کو بھیجتا ہے کہ جا کے سولہ صفائی کرا, وہ کہتے ہیں ہم آپ کو جانتے ہیں. کیا وہ نہیں جانتا آپ نے؟ جانتا ہے, کہتا ہے آپ کا اس سے کوئی تعلق نہیں, ہم آپ کو اس ایشو سے ریلیونٹ نہیں پہچانتے. یہ بہت عرفی جملہ ہے اور محاورات میں روزمرہ کی گفتگو میں استعمال ہوتا ہے. آپ کون؟ اور یہ اردو کا محاورہ بھی, میں خود کے خبر, جب کوئی آدمی کے ریلیونٹ جگہ بن جائے تو وہ کہتا ہے آپ کو کوئی تعلق نہیں ہے اس سے, لہذا اس کو پہچانتا ہے لیکن نہیں پہچانتا. کیوں نہیں پہچانتا؟ کہتا آپ کے ایسے کوئی تعلق نہیں ہے باہر کے لیے, آپ کون سا ہے؟ میں آپ کو نہیں پہچانتا, ٹھیک ہے. اچھا اب امام جو فرما رہے ہیں جس کو ہم پہچانے اور وہ ہم کو پہچانے, یعنی وہ تو ہم کو پہچان لے گا لیکن ہم بھی اس کو پہچانے,
شرح نے جو شارحین ہے جنہوں نے ڈسکرپشن لکھی ہے انہوں نے کہا کہ من عرفنا ہو جس کو ہم پہچانے بطاعتنا و مودتنا جس کو ہم پہچانے کہ یہ ہمارا مطیع ہے ہمارا چاہنے والا ہے ہم پہچانے ورنہ تو امام حسین علیہ السلام شبلی کو پہچانتے کون ہے شبلی بھی امام حسین کو پہچانتا ہے کون پھر بھی جنت میں چلا ہے جس کو ہم پہچانے اس خصوصیت کے ساتھ اگر قیامت میں اگر کوئی کہے دشمن کہ آپ مجھے البتہ دشمن لبید وہاں پہ بھی نہیں کہے گا جو بغض اور نفرت ہے نا اس کے دل میں یہ بغض اور نفرت اس کو جانے سے روک دے گی ورنہ اگر وہ وہاں پر بھی چلا جائے امام سے مدد مانگے تو شاید امام کی کرم جو ہے نا وسیع ہے کہ ہر ایک کی مدد کرتے اس کو بھی کہتے ہیں کہ لوٹ دے دے اس کو جنت میں یہ جگہ تک تھوڑی کر رہا ہے کسی لیکن بہرحال امام فرمائے جس کو ہم پہچانے اس صفت کے ساتھ کہ ہماری مبدت ہے اس کے دل میں اور ہمارا مکی تھا اور ہمارا مطابق تھا تبیت کرتا تھا تو اس کو ہم لے کے جائیں گے جنت میں. یہ بات سمجھ میں آ گئی کلیئر ہے. اور پھر امام نے فرمایا ان اللہ تبارک وتعالیٰ لو شاء اگر خدا چاہتا تو لعرف العباد نفسہ خدا چاہتا تو اپنے بندوں کو براہ راست اپنی پہچان کروا دیتا ولیکن جعلنا ابوابہ لیکن خدا نے ہم کو اپنے تک پہنچنے کا دروازہ قرار دیا وہ صراط ہوں اور رستہ قرار دیا وہ سبیل ہوں اور وہ راہ کا اس رستے کو قرار دیا صراط اور سبیل. اب اس میں مختلف بحثیں ہیں صراط کیا ہے سبیل کیا ہے تو وہ بہرحال اتنا ہمارے کسی کام کے لیے صراط و سبیل جو بھی رستہ ہے علماء نے بحث کی ہے لغت میں بحث ہے محصرین نے بحث کی ہے ہم کیا ہمیں رکنا نہیں چاہتے ہم کو صراط رستہ قرار دیا والوجه الذي يعتمد ہو. آپ کو ایک یاد ہوگا ایک حدیث گزری تھی پہلے کہ پروردگار کا چہرہ کیا ہے کل شہید خالق اللہ وجہ ہو تو امام نے کہا تھا کہ لوگ کیا کہتے ہیں تو اس نے کہا مانا یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز ہلاک ہو جائے گی خدا کا چہرہ ہلاک نہیں ہوگا. امام نے کہا سبحان اللہ یہ کیا بات کی ہے انہوں نے یہ بہت بڑی بات کہہ دی کہ خدا کا چہرہ وہ ہے کہ جس کے ذریعے خدا کی عبادت کی جائے اور وہاں پر میں نے آپ کو مثال دی تھی آپ اپنا گھر اپنی گاڑی اپنا آفس اپنا دفتر بینک جو آپ جس جگہ پہ جاتے ہیں تو آپ اس کو پہچانتے ہیں کیسے چہرے کے ذریعے. چہرہ کیا ہوتا ہے یہ عبارت لکھ رہی ہے مجھے ارے چلو یہی عبارت ہے بن گیا جس پر گھڑی بنی ہوئی اور یہ سب چیزیں یہ چوک پہنچ گیا جس سے لیفٹ پڑے تو دربار مسوخ ہی جائے گا کیسے پتا یہ کلاک ٹاور بنا ہوا ہے یہ سگنل کا بل بل کا تو ہر چیز کا ایک چہرہ ہوتا ہے اس چہرے کو جب دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں یہاں تک پہنچے. خدا کا چہرہ کیا ہے احمد جب آپ نے احمد کو دیکھا کسی جگہ پر اس کا آپ نے علی بن ابی طالب کے کھڑے میں خدا تک پہنچ گیا ٹھیک ہے. تو امام نے کہا کہ ہم خدا کا وہ چہرہ ہے ہم خدا کا وہ چہرہ ہے کہ جو یو تمن ہو جس رستے سے خدا تک آیا جاتا ہے. تو یہ سوال آپ کے ذہن میں آیا اس کی میں نے توضیح دی تھی کہ چہرے سے کیسے آیا جاتا ہے انسان کو آتا تو انسان دروازے سے راستے سے چہرے کو جب تک آپ نہیں دیکھتے آپ کو اطمینان نہیں ہوتا کہ یہ وہی چیز ہے. آپ کی گاڑی کا رنگ تبدیل کر دوں میں اس کے اوپر لائٹیں تبدیل کر دوں پہیے تبدیل کر دوں آپ دیکھیں کہ آپ کے میری گاڑی نہیں کھڑی تو یہی کی تھی میری نہیں. چہرہ ہر چیز کا گھر کا آپ گھر آفس صبح کو میں آ کر رنگ پھیر دوں اس میں کوئی دوسرا ایک دم آپ کھٹک کے دیکھیں کہ کیا ہو گیا ہے. تو کیونکہ چہرہ آپ کے لیے پہچان کی علامت نشانی اور ثبوت ہے. ہر چیز کو دیکھ کر آپ ٹیلی کرتے ہیں اس کو کمپیئر کرتے ہیں اپنے ذہن میں جو تصویر موجود ہے. کل بھی دفتر گیا تھا یہی دفتر ہے میرا دس سال سے جا رہا ہوں تبدیلی کوئی نہیں آئی. تو اس کے لک اور اس کے چہرے کو دیکھ کر اس کے ظاہری خد و خال کو دیکھ کر آپ اس دفتر میں گھستے داخل ہوتے ہیں کہ میرا دفتر ہے. اگر اس کی ساخت کو اس کے چہرے کو تبدیل کر دیا جائے آپ بے پانچ بجے دفتر سے نکلے توڑ پھوڑ شروع ہو گئی شیشوں کا کلر اینٹوں کا کلر سب کچھ بدل دیا پارکنگ لاٹ کو ہٹا دیا رنگ دوسرا کر دیا آپ ٹھٹک جائیں گے آ کر آپ نہیں جا سکتے. لہذا یاد رکھیے گا چہرہ تو امام فرما رہے اس عنوان سے کہ آپ ایک چیز کو دیکھ کر کہتے ہیں یہ وہی چیز ہے اور آپ اندر چلے آتے ہیں. تو آئمہ کو دیکھ کر آپ سمجھیں گے جس کسی جگہ پر بھی کہ یہ معصومین یہاں کھڑے یا خدا یہاں پر میں یہی چلے جاؤں. تو یہ اس کو آپ سمجھ لیجیے گا اس طرح سے پروردگار نے ہم کو اپنا چہرہ قرار دیا ہم کو اپنا دروازہ قرار دیا رستہ قرار دیا. فمن عدل عن ولایتنا اور فضل علینا غیرہ جو ہماری ولایت سے مڑ جائے یا ہم پر کسی کو فضیلت دے کسی بھی لحاظ سے
فَإِنَّهُمْ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، یہ لوگ وہ ہیں جو رستے سے ہٹ چکے ہیں. جب آپ رستے سے ہٹ چکے ہیں تو آپ جنت تک نہیں جا سکتے. بھائی یہ راستہ جنت تک جا رہا ہے، آپ وہاں چلیے، آپ کیسے پہنچیں گے؟ کامن سینس والی بات. امام نے آیت پڑھی، فلا سوا من تسم الناس به ولا سوا حيث ذهب الناس الى عيون كثيره يفرق بعضها في بعض. امام فرما رہے ہیں کہ اب یہ کسی کے پاس بھی چلا جائے تو امام فرما رہے ہیں کہ اب برابر اس کے لیے یہ لوگوں کو دیکھ کر کسی کے پیچھے چلے. 10 کروڑ لوگ فلاں صاحب کی پیروی کر رہے ہیں، 50 کروڑ لوگ فلاں کے پیچھے چل رہے ہیں. لوگوں کی دیکھا دیکھی جائے یا یہ شخص ان چیزوں کی طرف جائے کہ جو عیونت قدرت ان چشموں کی طرف جائے کہ جن میں گدلا پانی بھرا ہوا ہے. توجہ فرمائیے، جو میں سمجھ رہا ہوں نہیں سمجھ میں جو والی بات وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ آدمی جاتا ہے خود چشمے سے گندے اور گدلے پانی میں سے پانی پیتا ہے. ایک دفعہ انسان کہہ رہا ہے 50 کروڑ لوگ وہاں جا رہے ہیں تو ہم بھی ان کے پیچھے چلتے. پتہ لگتا ہے کہ نہیں 50 کروڑ لوگوں نے غلطی کی، اجتماع کا مغالتا تھا، چلا تو میں بچ گیا، میں ان کی وجہ سے گیا تھا. سرکار آپ گئے وہیں پر تھے، چاہے آپ ڈائریکٹ آ کر براہ راست اس گندے اور گندے اور متعفن پانی سے آ کر پانی پیئے یا آپ کسی ایسے گرو کے پیچھے چل پڑے کہ جو متعفن جگہ پر جا رہا ہے، بہت برابر ہے، نقصان آپ کو وہی ہوگا. امام فرما رہے ہیں اور پھر امام دفعہ یفر کو بازو کی باز گندے چشموں کی طرف ایسے چلے جاؤ کہ ایک گندا پانی ایک سے دوسرے میں جا رہا ہے، دوسرے تیسرے میں جا رہا ہے. جتنے بھی چشمے ہو جائیں گے یہ گندے پانی کے، دیکھو گمراہی کہاں سے کہاں سفر کر رہی ہے، ٹریول کر رہی ہے. وہ ذہب امن ذہب آئی نا، اور آ گیا چل پڑا وہ جو ہماری طرف چل پڑا. کہاں چل پڑا؟ الا عیون صافیہ، صاف ستھرے چشموں کی طرف چل پڑا. تجری بامر ربها، اور ان چشموں کی طرف چل پڑا جو اپنے پروردگار کے حکم سے جاری ہوتی ہے. لا دفاد لا ولا انقطاع، نہ ان کا پانی کبھی ختم ہوگا اور نہ یہ پانی ان کا کبھی کم ہوگا. یہ امام نے بتایا. اچھا اب اگلی روایت ہے، یہ میں بتا چکا ہوں کہ امام نے فرمایا، امام محمد باقر علیہ السلام نے کہ تم لوگ جو اپنے گھر سے نکلتے ہو، اب یہ ہمارے الفاظ مکے سے مدینے پہلے ایک دلیل لے کر جاتے تھے، ہمارے بھی کہتے ہیں کھوجی کہتے ہیں اس کو، کہ جو گاؤں دیہات میں چوری ہوتی ہے تو وہ دیکھتا ہے قدموں کو لے کر اور اس کو پڑا رستہ پتا ہوتا ہے، وہ یہ دیکھ کے بتا رہا تھا کہ یہاں سے گھوڑے گزرے، گدھے گزرے، بکرے گزرے، کتنے ہیں، کتنی دیر پہلے گزرے، حتیٰ وہ جانور کے فضولات جو بیکنی ہوتی ہے اس کو دیکھ کر بتایا تھا کتنے گھنٹے پہلے گزرے. اور یہ صحرا کا اونٹ ہے، یہ گھر کا پالا ہوا اونٹ ہے، ایک داستان میں کھوجی ہوگی. بڑی عجیب و غریب، یعنی کھوجیوں کی ٹکر میں جو آ سکتا ہے وہ کتے آ سکتے ہیں صرف، کہ جو خوشبو کے ذریعے اور منہ کے ذریعے چلتے ہیں، کوئی انسان کی ٹکر پہ نہیں آ سکتا. یا اسی طرح جب نکلتے تھے تو پہاڑیاں ہوتی، اب پہاڑیوں کے بیچ میں سے کیسے راستہ نکالا آدمی، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ مسئلہ تھا. تو کوئی بھی قافلہ جاتا تھا تو اپنے ساتھ ایک دلیل کو لے کر جاتا تھا، یا راہد کہتے تھے اس کو، آگے چلتا تھا وہ کہ اب یہاں سے مڑو، اب یہاں سے مڑو، چاند ستارے سب کو دیکھ کر وہ چلتا تھا. امام نے فرمایا کہ یخر جہاں تک فراہم سے فیم تم نفسی دلیل، تم کچھ فرسخوں کے لیے جاتے ہو مکے سے مدینے کوفے سے بسرے، مثال ہے میری، میں بتا رہا ہوں مثال کی معلومات میں نہیں. تو تم فیم تم نفسی دلیل، ایک دلیل ایک رہنما کو لے کر جاتے ہو. وہ انتا بےتریک، حالانکہ تم زمین کے راستوں سے کہیں زیادہ آسمان کے راستوں کی نسبت جہل رکھتے ہو. غیب پہ، یہ میرے الفاظ ہیں، غیب پہ تمہاری نماز کہاں جائے گی تمہیں کیا پتا؟ زمین کا تمہیں پتا نہیں ہے، تم آسمان کے بارے میں کیسے فیصلہ کر سکتے ہو کہ تمہاری نماز عالم غیب پہ کیسے قبول ہوگی، تمہاری عبادتیں کیسے قبول ہوگی، عالم غیب پہ ہو کیا رہا ہے؟ بڑی کامن سینس والی بات فرمائی ہے امام نے. پر تم نفسے کا دلیل، آسمانوں کے لیے بھی کوئی دلیل تو ڈھونڈو، اپنے لیے رہنما ڈھونڈو، کوئی بھی تم جیسا، یہ کون سا ہے، یہ ہمارے جیسے ہی ہے لیکن متقی بہت ہے، اسی لیے ہم ان کی بات پہ چلتے ہیں. ہمارا تو بالکل جہالت ہے، نادانی ہے، سوچے بات آسمان میں کیا ہوگا. آپ کہیں مسجد تبدیل کی تو یہ مسجد تبدیل، یہ نہیں ہے مسجد تبدیل، کہتا مجھے یہ اہل بیت کی روایات میں سے ملا ہے. یعنی کل اگر آپ بھی مجتہد ہو جائیں تو آپ بھی مسجد تبدیل سے آگے بڑھ کر کام نہیں کر سکتے. آپ روایت سے ڈھونڈے تو مسجد تبدیل کہہ رہا مجھے چھٹے بار، پانچویں بار، آٹھویں بار کی روایت سے یہی ملا ہے.
یعنی برج تقریب. امام نے کیا فرمایا؟ ذهب من ذهب الینا, آپ کا برج تقریب جا رہا ہے امام کی طرف, صاف چشموں کی طرف, وہاں سے پانی نکال کر آپ کو لا کے دے رہا ہے. اب غلطی کر سکتا ہے نہیں کر سکتا وہ ایک الگ ہے, جس کا جواب دیا جا چکا ہے, یہاں پر اس کی گنجائش گفتگو ہی نہیں. اگلی روایت میں امام فرمانے آیت پڑھی, امام نے چھٹے امام نے آیت پڑھی اور ابو بصیر راوی اس کے, فرمایا وہ میں یوں تک حکمت فقط ہوتی ہے خیر کثیرہ, جس کو حکمت دے دی گئی اس سے خیر کثیر دی. امام نے فرمایا اس کا مطلب یہ کہ طاعت خدا اور امام کی معرفت, حکمت کا مطلب یہ خدا کی اطاعت کرو اور امام کی معرفت. پھر امام نے اگلی روایت اسی طرح سے امام کو پہچان لیا, اس نے جو بولا یا پھر اس نے میں نے پہچان دیا اپنے امام, امام نے کافی ہے تمہارے لیے بس. اب اگلی روایت امام باقر علیہ السلام سے کہ امام باقر علیہ السلام کو میں نے سنا, راوی کہہ رہا ہے کہ امام نے اس آیت کی تشریح فرمائی, اومن کا دبئی تن فاحیا نہ ہو, وہ شخص کہ جو مردہ تھا, قرآن کیا ہے وہ شخص جو مردہ تھا, فاحیا نہ ہو پروردگار کہہ رہا ہم نے اسے زندہ کر دیا, مردہ کو زندہ کر دیا. اچھا مجھے اب یہ جو ہے ایک اور بات بھی کرنی ہے مجھے, تو دو باتیں, آخری روایت ایک اور ہے لیکن ہو سکتا ہے مستقبل پہنچے, اس لیے میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے کتابیں کھلی ہوئی ہیں بعض کے سامنے, تو آپ کو کہیں کہ ایک روایت اور پڑھ لیتے, ایک تعبیر تفسیر کی بحث ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. پروردگار فرمانا ہے احمد کا نبی تن فاحیناہ وجعل لہ نورا یمشی بہ فی الناس, وہ شخص کے جو مردہ تھا ہم نے اس مردے کو زندہ کیا, اس کے لیے نور رکھا, اس نور کے ذریعے وہ لوگوں کے درمیان چلتا ہے. یہ آیت حرمت, ٹھیک ہے, یہ جو آیت قرآن کی کیا کہہ رہی ہے, مردہ تھا ایک شخص, پروردگار کہہ رہا ہے ہم نے اسے زندہ کیا اور زندہ کرنے کے بعد اس کے لیے نور رکھا, اس نور کے ذریعے لوگوں کے درمیان چلتا ہے. کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے, آپ نے آج تک کسی کو دیکھا جو مردہ ہو پروردگار نے اس کو زندہ کیا اور پھر لوگوں کے درمیان چلایا ہو؟ اس کا مطلب آیت کا یہ مانا نہیں. امام نے فرمایا میت کا مطلب ہے لا یعرف شیئا, یہ میرا سوال ہے, ہم نے کتنے آدمیوں کو دیکھا آج تک کہ خدا نے زندہ کیا اور مردے کو پھر نور رکھا ہو بیچ میں چل رہا ہو لوگوں کے, وہ امام نے فرمایا میت کا مطلب ہے کہ لا یعرف شیئا, اس کو کچھ نہیں پتا تھا, جاہل تھا, وہ نور جب سے بھی پھرتا, اور وہ نور کہ جس کے ذریعے لوگوں کے درمیان بھی چلتا ہے وہ ہے امام کہ جس کی مدد سے یہ لوگوں کے درمیان اپنا راستہ تلاش کرتا ہے. وہ شخص, اب آیت مکمل کی امام نے اس تشریح میں, وہ شخص کہ جس کو پروردگار نے مردہ تھا زندہ کیا, نور رکھا, نور کے ذریعے لوگوں کے درمیان چلتا ہے, کیا یہ اس کی طرح ہو سکتا ہے کہ جو اندھیروں میں ہے ڈوبا ہوا وہاں سے نکل ہی نہیں پا رہا, وہ تو سمجھ میں آ گیا نور کس کو دیا, زندہ کیا مردے کو, نور رکھا, بیچ میں چل رہا ہے وہ لوگوں کے درمیان. امام نے فرمایا امام ہے جس کے پیچھے چل رہا ہے, پہلے جاہل تھا, امام تک آیا, امام نے علم دیا اور امام کی دور کے ذریعے چل رہا ہے. تو یہ شخص کیا ہے, میت تھا, زندہ ہوا, دور کے ذریعے چل رہا ہے. آیت کہہ رہی کیا یہ شخص اس کی طرح ہو سکتا ہے کہ جو اندھیروں میں ہے اس سے باہر نہیں نکل پا رہا؟ امام نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے امام کو جو نہیں مانتا, جو اپنے امام کو نہیں پہچانتا, یہ اس کی بات ہوگی. اگلی روایت ہے امام محمد باقر علیہ السلام سے کہ جو امام جعفر صادق نقل کر رہے ہیں, اور روایت ہے مولا کائنات کی, یعنی مولا کائنات کی روایت پہنچی ہے کہاں تک, امام محمد باقر تک, امام محمد باقر سے پہنچی ہے کہاں تک, امام جعفر صادق علیہ السلام تک. یا ابا عبداللہ انا اخبرک بقوم للہ عز وجل, کہ کیا میں تمہیں بتاؤں, پروردگار نے جو قرآن میں جملہ کہا ہے آیت, من جاء بالحسنۃ فله خیر منها وهم من فزع یومئذ آمنون, جو نیکی لے کر آئے گا پروردگار کے پاس قیامت میں تو اس کے پاس اس نیکی سے بھی بہتر ایک چیز ہے. نیکی لے کر آ رہا تو اور کیا ہے, نیکی سے بہتر تو نیکی ہوگی. فرمانا پروردگار من جاء بالحسنۃ فله خیر منها, نیکی جو لے کر آئے گا دیکھیے سے بہتر ایک چیز ملے گی وہاں پر اسے. اب کیا ملے گا, میں تو پاس ہو گیا قیامت کے امتحان میں, دیکھیے لے کر آیا. وہ بھی فضا آئی ہوں میں آمدود, اور یہ لوگ قیامت کے جو ڈرامے مناظر ہوں گے تو خوفناک, اس سے اب تو آواز میں رہیں گے, ان کو کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. بہت جامع سے بھی آتے فکوب بت بجو ہو فتنا, اور جو برائی لے کر آئے گا ان لوگوں کو منہ کے بل جھنڈوں میں ڈال دیا جائے گا,
اور ان سے کہا جائے گا ہر چیز جو میں اسلام کو تم چاہ میں دوں, یہ اسی کی جزا ہے جو تم حرکتیں کر رہے تھے دنیا میں. قال عربی کہتا بلا یا امیر المؤمنین جو فدا, جی بولا صحیح فرمایا آپ نے. پھر امام نے فرمایا الحسدت وہ دیکھی جس کو پروردگار ذکر کر رہا ہے قرآن میں, معرفت الولایت وہ ہماری ولایت کی شناخت ہے, وحب اہل البیت ہم اہل بیت کی محبت ہے, والسیئات اور جو برائی جس کا ذکر کر رہا ہے پروردگار وہ ہماری ولایت کا انکار ہے, ہم اہل بیت کا بغض ہے. اور پھر امام نے اس آیت کو پڑھا. اچھا بات ختم ہو گئی. اب ایک مجھے بات کہہ دیجیے, اگلا چیپٹر شروع ہو رہا ہے فرض طاعت لائق پر, اس میں کافی ساری روایتیں شروع کیا. ایک ہم بات کہتے ہیں بھائی جو نیکی لائے گا تفسیر ہے کہ جو نیکی لے کر آئے گا اس کو یہ بہتر چیز ملے گی. اب آپ قرآن سے ڈھونڈیے کیا بہتر چیز ملے گی, کیونکہ سوال ہے نا بھائی میں نیکی لے آیا تو اب آپ دیکھیے قرآن میں کیا کہا ہے کہ جو قیامت میں نیکی لے کر آئے گا اس کو کیا ملے گا. نماز لایا, روزہ لایا, مجھے مغفرت مل گئی, مجھے جنت مل گئی, پورے سیاحت پر سے گزر گیا, یہ کیا تفسیر ہے. ٹھیک ہے, کیا مطلب تفسیر؟ مطلب یہ کہ آپ ڈکشنری میں جا کر دیکھتے ہیں مانا کو نکالتے ہیں. من جا من کا مطلب ہے کوئی بھی, جا آیا بن حسنتیں نیکی لے کر آیا تو اس کو اس سے بہتر نیکی ملے گی. اب وہ سے بیٹھ کے سوچتا ہے, لغت میں ڈکشنری میں دیکھتا ہے, قرآن کو دیکھتا ہے, روایات کو حدیث کو دیکھتا ہے, شان حضور جو بھی چیزیں وہ جمع کرتا ہے, اب وہ اس کی تفسیر دیتا ہے, کہتا ہے کہ اس کا امکان یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے. معصوم اگر فرمانا اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے انکار ولایت اور اقرار ولایت. یہ جو انکار ولایت اقرار ولایت ہے اس کو آپ یوں کر لیجیے کہ تعبیر ہے. کیسے تعبیر ہے؟ تعبیر ہوتی کیا ہے؟ تعبیر کو آپ سمجھ لیجیے کہ قرآن بھیجنے والے اور قرآن وصول کرنے والے کے درمیان ایک کوڈ ورڈ ہے. مثلاً اب انڈیا پاکستان کی مثال دوں, بارڈر میں بیٹھے ہیں دونوں کشمیر میں, وہ انٹرسپٹ کرتے ہیں ایک میسج کو, وہ کہتا ہے اب انڈیا والے اپنی مثال میں پاکستان والے اپنی, کہتا سر ایک میسج آیا ایپل ایپل پائن ایپل مینگو بنانا فارک اسپون لائف, ایک انٹرسپٹ ہوا میسج. وہ کہہ سکتا ہے کہ بےخوفی کی پھاڑ کے پھینکو, کوئی نہیں کرے گا, ایک جگہ سے جا رہا ہے, ایک ڈسپٹ کیا ہے ہم نے, فریکوینسی کو پکڑا ہے. میں پاکستان کو انٹرویو کیا, آپ کا یہ پاکستان کیوں کہ یہ ایپل بتا دو, ایپل فار اسموتھ بینگو بتا دو, ایپل ہے کیا؟ سمجھ لیجیے کہ پاکستان یا ہماری طرف نہ ایپل ہوتا ہے نہ بتا دو ہوتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. کہتا ہے کسی طرح سے جا کر چیک کرو یہ انڈیا میں ہندی میں اس کا مطلب کیا ہے. ایک ہفتے بعد باتیں کرتا سر یہ ایپل جو ہے یہ ایک فروٹ ہے, بتا دو ایک فروٹ ہوتا ہے انڈیا میں, ایک ایپل فروٹ ہوتا ہے ایک مینگو ہوتا ہے, فارک یہ لوگ اس کو کہتے ہیں کانٹے کو اور یہ چمچہ لا کے رکھ دیتا ہے, ابھی ڈیکوڈ نہیں کر پا رہے اس کو. ٹھیک ہے, کہتے اس میں ریسرچ کرو ہے کیا, لیبورٹری میں جاتا ہے وہ, کہتا سر یہ فارک اور جو اسموتھ نہ یہ تو بیٹر تھا, اس میں تھوڑا کروم تھا, دقت تھا, آئرن تھا, یہ کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اچھا یہ ایپل, یہ ایپل بنانا مینگو پائن ایپل, اس کو لیب میں لے کے جاؤں. کہتا سر یہ کچھ کھانے کی چیزیں ریسرچ ہوتی ہے, پھر کہتا سر سیب ہے یہ, اس کے چھلکے میں یہ وائٹامن ہے, یہ کیلشیم ہے, فاسفورس ہے, اور یہ ہیومن باڈی کے لیے. یہ ہو رہی ہے تفسیر, جو آپ تک جہاں آپ کے لیے ایکسیسیبل ہے, جو ریچ ہے آپ کی, جہاں تک رسائی ہے, وہ ہے تفسیر. لیبورٹری میں کاٹا پیٹا توڑا, اس کو چیک کیا, ٹیمپریچر یہ دے کے بوائل کر کے, وہ کیمیکل یہ کیمیکل ملا کے آپ نے کہا یہ کھاؤ, کہو کہ پاکستانی بھی کھائے بہت اچھی چیز ہے, تو آپ نے کہا کھاؤ اس کے فائدے یہ, اور آپ نے مقالے پہ مقالے آرٹیکل پہ آرٹیکل لکھنا شروع کیے سیب کے یہ فائدے, کتابیں لکھی جاتی ہیں سیب اگاؤ, یہ سب تفسیر ہے. جہاں تک آپ کی کو جو نالج دی گئی تھی اس کو دیکھ کر آپ نے ڈائزیکشن کیا, اس میں گھسے داخل ہوا, مائکروسکوپ سے دیکھا, کیمیکل ڈالے, ریئیکشن وہ سب چیک کیا, ہیومن باڈی کے لیے خصوصیات چیک کی, یہ ہے تفسیر. تعویل کیا ہے سر؟ تعویل آپ کو سمجھنی پڑے گی جس چوکی نے, جس چیک پوسٹ نے انڈیا کی یا پاکستان کی اگلی یا پچھلی چیک پوسٹ کو بھیجا تھا, یہ پائن ایپل سے مراد اس کے تھا کیا؟ لائٹ مشین گن تھی, ہیوی مشین گن تھی, اسٹرائک کرو, بیک آؤٹ ہو جاؤ, کیا کرو؟ ٹھیک ہے, اس کو اب بچہ بھی بےچارا بیٹھا, اس کا بھی ہاتھ ضائع نہیں ہو,
بھائی گھر میں آپ لائے پھل کوئی بچوں کو پسند ہے, آپ نے ایک دم تربوز پھل کیجیے, آپ نے اپنی وائف سے کہا بھائی تربوز چھٹا ہوں گے بچوں کو لے لے آؤں, بچے بھی سمجھ گئے تربوز, صحیح ہے آبویس ایک بات ہے واضح, اپنی سے کہا آپ بچے خوش ہو گئے میں تربوز آیا بھائی کٹا کھا لیا, ایک دفعہ آپ کہتے ہیں اپنی وائف سے بچے شیشو پر نہیں سمجھ سکتے ہو, یہاں پر کوئی لفظ ہی نہیں ہے جس کو آپ کے, البتہ ہم آیت میں لفظ ہے تو تعمیل کا مطلب کیا ہے, تعمیل کا مطلب یہ ہے کہ ایک میسج بھیجنے والے اور میسج ریسیو کرنے والے کے درمیان پہلے سے یہ طے شدہ ہے کہ کیا مانا ہے اس کا, آپ اس کو دیکھیں یہ کہاں جائیں گے وہ کہاں جائیں گے, اور ہر ابو کا تقسیم جوان موجود تھا کہ پروردگار نے شہد کی مکھی پر وحی کی کہ تم پھولوں کا رس چوسو اور یہ سب چیزیں, تو جو شہد کی مکھی ہے نا اس سے مراد علیم نبی طالب ہے, یہ کیا بات ہے بھائی, یہ تعمیل آپ سے کس نے کہا آپ اپنی جان جوکھوں میں ڈالیں, آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, آپ کا ہیڈ ایک نہیں کیا تو آپ کا ڈپارٹمنٹ, آپ چپکے سے بیٹھیے اور شہد پر ریسرچ کیجیے, شہد کی مکھی پر ریسرچ کیجیے, آپ خاموشی سے بیٹھیے, جو آپ نے انٹرسپٹ کیا نا انڈین چیک پوسٹ کا جو میسج یا پاکستانی چیک پوسٹ کا, تو وہ اس کو آپ سیب کو کاٹیے سونگیے چیک کیجیے لیب میں بھیجیے, آپ تفصیل پہ کام کیجیے, آپ کو اگر سمجھنا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے ڈیکوڈ کرنا ہے تو کسی آدمی کو بھیجیے کوڈ بک چرانا ڈایا وہاں سے, یا کسی ایسے آدمی کو پکڑ کر لائیے جو اس کوڈ کو ڈیکوڈ کرنا جانتا ہو, تو قرآن کی آیات کی تفسیر ایک تعمیل, تفسیر کا مطلب کیا لغت ڈکشنری آپ نے دیکھی اس میں نکالا قرآن کی آیات سے آیت کو جوڑا, یہ ملایا مانا وہ حدیث شان نزول سب کچھ لے کر آپ آئے آپ نے تفسیر یہ کہہ لی, ایک دفعہ تعمیل ہے, تعمیل کا مطلب کیا کہ اوپر سے ایک اشارہ ہوا ہے ختم مرتبہ نے سمجھا اس اشارے کو, وہ اشارہ لفظ کی صورت میں آیا لیکن یہ اسی طرح سے ہے, آپ سمجھ گئے آپ کے والد نے کیا کہا تھا اما سے آپ کی, والد نے اشارہ کیا آنکھ کا گردن ادھر یا آپ دیکھ رہے, تو خدا نے قرآن میں لکھا صراط الذین انعمت علیہم یا آپ دیکھ رہے, یہ اسی اشارے کی طرح الف لام میم کاف یا عین صاد الف لام میم را تاثیر میم, خدا نے اشارہ کیا ہے مصطفیٰ کو, آپ کو سمجھ گئے محمد مصطفیٰ نے پوچھیے اما سے پوچھیے, اچھا اس کا مطلب بیکار ہے نہیں بیکار نہیں ہے, آپ نے جا کر انٹرسپٹ کیا میسج کو, آپ نے سیب خریدا, آپ نے اناناس منگوایا انڈیا سے چڑوا کر, آپ نے کیلا منگوایا, آپ نے کہا اس پہ ریسرچ کرا, آپ نے کہا بڑی بہترین چیزیں ہیں, تو وہاں پر بھی آپ فائدہ اٹھاتے ہیں تفسیر میں قرآن سے, تعویذ میں بھی آپ فائدہ اٹھاتے ہیں, لیکن تعویذ تفسیر کا فرق امید ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا, جو آپ نے کہا کہ مردہ تھا اس کو زندہ کیا, اچھا یہ تو بہت واضح ہے کہ اس کی تعویذ بہت آسان ہے, بعض دفعہ تعویذ بڑی مشکل ہوتی ہے جو احمد نے بتائی, تو یہ چیز تھی تعمیل تفصیل, کبھی کبھی امام آپ نے تعمیل بتا رہے ہوتے تفصیل نہیں کر رہے ہوتے امام تعمیل بتا رہے ہوتے, تو درود حضرت محمد آل محمد الحمد للہ جی, جو دور والی یہ تو سورہ بقرہ کی یہ سورہ انعام کی ہے 123 سورہ انعام انعام 123 جی جی دور یہ اس چیز کو سامنے رکھا دو چار جملے کے اندر اس چیز کو سامنے رکھنے کے بعد واضح ہے کہ ولایت کی اپنی ہے کہ بارڈر ایک سگنیفیکینس ہے اور اس کا اپنا کیریکٹر ہے, ایسا نہیں کہ خدا نے تکلفاً 14 کو بھیج دیا, ٹھیک ہے یہ بھی ہے ذرا یہ بھی چکھ لیجیے ذرا یہ کیا ہے یہاں پہ سفر کی کتابیں پڑھا ہوا, ایسی کوئی کہانی نہیں, یہ ہے اور انہی کے ذریعے سب کچھ ہونا ہے, اب یہ اور بات ہے کہ ان کا وجود کتنا ایکسٹینڈیڈ ہے یا ایکسپینڈ ہوا ہوا ہے یہ ایک الگ بات ہے, کہ یہ کس کو لے کے جائیں گے جنت میں کس کو نہیں لے کے جائیں گے کیا ہوگا وہ ابھی ہمارا یہاں پر ہیڈک نہیں ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے اور ان کے علاوہ کوئی نہیں, یہ بات ہے جیسے امام نے فرمایا انکار نہ جو ہمارا انکار کرے جو ہم کو نہ پہچانے, کیا فض زیادہ غیرہ نہ آ لینا ہم پر کسی دوسرے کو فضیلہ دے, ختم ختم جائیں گا سیدھا جنت میں, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم
پتھر. ہاں یہ تو یہ تو یہ تو ہو گئی تعمیر اس کی. اب آپ اتنا سوال یہ کہ حکمت جو تھا بدوتیا حکمت حمد اوتیا خیر کثیرا, کہ حکمت جس کو دے دی گئی اس کو خیر کثیر دی گئی, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اطاعت خدا اور معرفت امام. تو یہ کیسے ہو سکتی ہے؟ صحیح ہے. اب اس کو تھوڑا سا واضح کر دیکھیے حکمت کیا ہے. حکمت یہ ہے کہ ہر چیز کے کاز کو سمجھنا, ہر چیز کے افیکٹ کو سمجھنا, ہر چیز کی کیریکٹرسٹکس کو سمجھنا. کیمسٹری کو کہتے ہیں یہ اس کو بول کیمسٹری یعنی حکیم ہے, اس کو پتا ہے کون سا کیمیکل کتنا ملے گا, کس ٹیمپریچر پر, کس پریشر پر, کتنا ڈائلوٹ, کتنا کنسنٹریٹ دھماکہ ہو سکتا ہے. وہ اس کو ڈائلوٹ کرتا ہے, دھماکہ کیوں تھا, ایسے ملایا تو یوزفل ہے ہیومن باڈی کے لیے, یہ کر دیا تو ہارمفل ہے. یہ سب ہم کرتے ہیں کیمسٹری میں یا میڈیسن کے اندر فارمیسی میں. یہ کائنات ایک پوری فارمیسی بہت بڑی ہے, ٹھیک ہے. آپ کیمسٹری کی لیب میں جاتے تو مجھے یاد ہے ہم جب کیمسٹری کی لیب میں جاتے تھے تو کچھ لڑکے ہوتے تھے وہ سارے کیمیکل ڈال رہے ہوتے تھے ٹیچر کہ کوئی دھماکہ ہو کبھی, اچھا کچھ اچھا ان کو خود بھی نہیں پتا کتنا دھماکہ ہوگا, ان کی آنکھیں ضائع ہو سکتی ہے, کیا ہوا, وہ ملا رہا ہے سب چیزوں کو. تو جس کو اگر ہو سکتا وہ دھماکے والی چیزیں ڈال دیتا, کبھی دھواں نکلنے لگتا تھا, کبھی کچھ ہوتا تھا, کبھی ببلز نکلتے تھے, کبھی فوم بن کے نکلتا تھا, یہ سب ہو رہا ہوتا تھا. اگر وہ ایسی چیز ڈال دیتا جو دھماکہ بھی ہو سکتی تھی, کنسنٹریٹ ایسڈ رکھا ہوتا تھا وہاں پہ, سلفیورک ایسڈ, ہائڈروکلورک ایسڈ, یہ سب, تو یہ کچھ بھی نقصان پہنچا سکتا تھا. لڑکے کھیل رہے ہوتے تھے ادھر سے ادھر ادھر سے. قیدات بھی ایسا ہی ہے کیمسٹری کی لیب کی طرح, ہمیں نہیں پتا کہ ہم فرض کیجیے کہ ایک کام کریں دنیا میں تو اس کا جو ریئیکشن ہے وہ کیا ہے. کائنات کے اوپر کچھ لاز ہیں جو حکومت کر رہے ہیں. آپ ہندو ہیں, سکھ ہیں, آپ خدا کو نہیں مانتے, ماں باپ کا احترام کرتے ہیں, ماں باپ سے آواز اونچی نہیں ہوتی, یہ کائنات کا ایک لا, کائنات کی فارمیسی کا ایک لا ہے. آپ کا رزق بڑھے گا, آپ کسی کو ظلم نہیں کرتے, آپ جانور پر بھی چارج کھاتے, پیاسے کو پانی پلاتے, آپ ایتھیسٹ ہیں, آپ کو فائدہ ملے گا, ایسے یہ کائنات کا ایک لا ہے. اچھا صحیح ہے, عقائد میں بھی یہی چیز ہے. ایتھیسٹ خبر میں جائے گا اس کو مشکل ہوگی, وہ سب چیزیں اپنی جگہ پر ہیں لیکن دنیا میں اس کو. اچھا اب ایک آدمی چاہتا کہتا مرنا تو ہے مجھے, زندگی اور آخرت, آخرت زیادہ طویل عرصے پر ہے یا دنیا 70-80-90-100-120-130 سال, زیادہ سے زیادہ بہت چیز بھی ہے. تو یہ جو 1.5 کروڑ 1.5 ارب انفینٹی ہے اس کے اندر, اس کو کیسے میں کن قوانین پر عمل کروں کہ جب میں اپنی قبر میں جاؤں تو انفینٹی ہوم فیا خالدود میں سکون سے گزرا میرا سفر. آپ جاتے ہیں کہتے مجھے 4 گھنٹے میری کنیکٹنگ ہے, کنیکشن ہے میرا فلانے ایئرپورٹ پہ, وہاں پہ کھانا نہیں ملتا, آپ حکمت سے کام لیتے ہیں, پانی کی بوتل $10 کی ملتی ہے, میں نے ایک یہاں پہ 100 پیسے کی بوتل خرید کے رکھ لی, کھانے کی کچھ چیزیں رکھ لی, بسکٹ رکھ لیے, سکون سے رام ہے, اور میں نے اپنی سیٹ جگہ رکھ لی, قبلہ نما رکھ لیا, مولا نماز بھی ٹائم پر پڑھ لی, کھانا بھی کھا لیا, کوئی مشکوک کھانا بھی نہیں کھایا, یہ حکمت تھی آپ کی. تو آپ جو سفر پر جا رہے ہیں یہ کون بتائے گا آپ کو؟ معرفت امام, امام کو پہچان کر پھر آپ امام سے جب تمام وہ چیزیں لیں گے تو امام کہے گا دیکھو اس فارمیسی کے اندر نا اس کو اسٹریس پر مت ڈالنا, اس کو ادھر سے مت نکالنا. تو یہ امام بتا رہا ہے آپ کو, امام معصوم بتا رہا ہے, ٹھیک ہے, کہ جس کی وجہ سے حکمت ہے اور ہم بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں. یہ معرفت امام کو اس لیے حکمت کہا گیا کہ امام جو ہے وہ کائنات کے اوپر جو لاز حکومت کر رہے ہیں, جو گورن کر رہے ہیں, جو رین کر رہے ہیں قوانین کائنات پر, امام کو وہ قوانین پتہ ہے. امام ان قوانین کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے, آپ کو تبدیل ہونا ہو, آپ جہاز سے نہیں کہہ سکتے ٹیک آف بند کرو, اس کو ٹیک آف کرنا ہے, لینڈ کرنا ہے, آپ کو بیڈ باندھ کے رکھنا, آپ کو سیٹ اپنی سیدھی کر کے رکھنا, ٹھیک ہے. تو آپ بارش سے نہیں کہہ سکتے مت برسو, بارش برسے گی, آپ کو گاڑی دھیرے دھیرے چلانی. تو یہ کون قوانین بتائے گا؟ دنیا میں کبھی زلزلہ آ رہا ہے, کبھی طوفان, کبھی بارش, کبھی سردی, کبھی گرمی, اپنے آپ کو الائنمنٹ دو اس کے ساتھ, کائنات کے ساتھ, یہ امام معصوم بتاتا ہے. تو یہ ایک تو ڈسکس.